السلام علیکم. آج میس یونیورسٹی میں 7th کنوکیشن ہے، 16-20 سیشن والوں کا کنوکیشن ہے، تو اس حوالے سے باہر چلتے ہیں اور باہر آپ کو ویو دکھاتے ہیں. کیا حال ہے؟ ٹھیک ہے. انا بتحدى كل الاعضاء في امان الله. اے میرے زندگی دے اے رہی ساڈی زندگانی تک پھر ملسا او اس بستی دا ساڈے نصیب اندر اے اویا دانا یا پانی تک پھر ملسا.